Neymiş Instagram grubunda bile. Nasıl kayıda اس میں ہم نے چاول ڈالا اور یہ دال مسر ہے، یہ ہم ابال رہے ہیں اس کو، دال مسر اور چاول ایک ساتھ. یہ نمک ڈالا ہم لال مرچ ہے، یہ دھنیا پاؤڈر ہے، یہ زیرا پاؤڈر، یہ ہلدی پاؤڈر. یہ لہسن ہے، اس کو نہیں کوٹنا، ایسے ہی ڈالنا ہے ان چاولوں میں. گرم پانی ڈالنا ہے، گرم